معزز حاضرین اور ناظرین، السلام علیکم۔ آج کی شام ہم سب محنت کش طبقے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ یہ وہ طبقہ ہے جسے بظاہر معاشرے میں اہم مقام حاصل نہیں، لیکن اس کے باوجود یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ معاشرے کی ترقی کا تمام تر دار و مدار اسی طبقے پر ہے۔ کارخانے ہوں یا کھیت کھلیان، شاہراہیں ہوں یا بلند و بالا پلازے، گھر ہوں یا ہاسپٹل، سب اسی محنت کش طبقے کی بدولت وجود پاتے ہیں۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ محنت کش معاشرے کا وہ ستون ہے جس پر معاشرے کی عمارت کھڑی ہے۔ یہ نہ ہو تو اس عمارت کو کھنڈر بننے میں دیر نہیں لگتی۔ یہ صدیوں سے ہمارے معاشرے کی ترقی کا ذریعہ بنا رہا اور معاشرے نے اس کے حقوق سلب کر کے اس کو اپنی ترقی کی راہوں میں کانٹے بچھائے، اسے کم اجرت دے کر، اس کی بے قدری کر کے، اسے غربت کی طرف دھکیل کے۔ مئی 1886 میں شکاگو کے مزدوروں نے اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائی۔ 1890 میں اسے بین الاقوامی سطح پر تسلیم کیا گیا۔ حالات پہلے سے بہتر ضرور ہوئے، لیکن مزدور اشرافیہ کا حصہ آج بھی نہیں۔ آج بھی ان کے حقوق کے لیے مزدور جدوجہد کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے، اس کی محنت کا پسینہ ہی معاشرے کی ترقی کا زینہ ہے۔ تو آئیے آج کی شام محنت کش کے نام کرتے ہوئے محفل کا آغاز کرتے ہیں۔ آج کی اس شام کی صدارت فرما رہے ہیں ڈاکٹر خالد جاوید جان صاحب۔ باقاعدہ آغاز کے لیے تلاوت کلام پاک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين، صدق اللہ العظیم۔ آغاز میں اپنی نظم مزدوروں کے حوالے سے۔ کیسی محنت کیا مزدوری، الجھی بکھری زلفیں، ننگے پاؤں، ہاتھ میں چھالے، گود میں بھوکا سوکھا سا بدصورت بچہ، ماں کے سوکھے جسم سے میٹھے دودھ کے بدلے خون کی بوندیں پیتا جائے روتا جائے۔ ممتا ماری بھوک سے مارا بچہ دیکھے، دیکھے خالی مٹھی خالی جھولی اپنی، اس دنیا کی رحم سے خالی کھولی آنکھیں، سب کچھ دیکھے کچھ نہ سمجھے، مزدوری کو جائے اینٹیں ڈھوئے بچہ روئے۔ مٹھی میں چند سکے لے کر شام ڈھلے کٹیا کو لوٹے، شوہر اس پر جھپٹے سکے چھینے، لائے دارو بھنگ افیون چرس کے سگریٹ پھونکے،
बच्चा भूख से बिलखे। वाह वाह। और अब हमारी TLF टीम से मोहतरम परमल सज्जाद साहब अपनी नज्म पेश करेंगे। परमल सज्जाद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लेबर डे के हवाले से एक नज्म मेहनत कशों के नाम, जिसका उन्वान है अता लेबर डे। अता। तुम कब तक अपनी उंगलियों के पोरों पर वो दिन वो महीने वो साल महज गिनते ही रहोगे, जो आजिर एयर कंडीशन हॉलों में बैठकर लेबर डे के नाम पर मजदूरों के हक में बयान कर गुजरते हैं। वाह वाह वाह। वो मजदूर वही दिन और मजदूर वही दिन उन्हीं आजिरों की ईंटें ढोते गुजार देते हैं। इन मजदूर इन मजदूरों के माथे पर आज भी मई की तपती दोपहरों में वही पसीना जगमगाता है। उसी के मुआवजे में आज भी आजिर और उसके कारिंदे डंडी मारते हैं। उनकी मेहनत आज भी रैगानी का शिकार और कुनबा गुर्बत का शिकार है, और मजदूर आज भी लेबर डे के दहलीज पर खड़ा अपनी मेहनत रंग लाने का मुंतजिर है। और तुम वाह कब तक अपनी उंगलियों की पोरों पर लेबर डे बनाने के इस कारनामे को एहसास तफाखुर के साथ महज गिनते ही रहोगे। वाह। शुक्रिया। बहुत वाह वाह। शुक्रिया। बहुत खूब। ये थे मोहतरम परमल सज्जाद साहब। और अब मैं दावत सखून दे रही हूँ TLF टीम से मोहतरमा कौकब काज़मी साहिबा को। कौकब काज़मी का शुमार 80 की दिहाई की अहम शायरात में होता है। लिखने का आगाज़ रोज़नामा इमरोज़ से किया, बाद अज़ां रोज़नामा मशरिक़, रोज़नामा जंग, हफ्त रोज़ अखबार ख़वातीन, माह नौ, पाक जमहूरियत, हिना डाइजेस्ट, पलक, महवर, जुगनू, तालीम और तरबियत के लिए भी लिखती रहीं। 80 की दिहाई में हरूफ नौ मुरतब की इनकी 2 कुतब भी शाया हो चुकी हैं। आजकल दीगर अदबी हवालों से काम करने के साथ साथ TLF इंटरनेशनल की सदर भी हैं। मुल्तमिस हूँ मोहतरमा कौकब काज़मी साहिबा से कि वो अपना कलाम आपकी समाअतों की नज़्म करें। मोहतरमा कौकब काज़मी साहिबा। मेहनत कश के नाम। मेहनत कशों की सुबह है ना शाम है, दिल में एक जलता हुआ तूफान है। आग बरसाते हुए सूरज तले, धूल मिट्टी से अटा लंबा सफर। धीरे धीरे चल रही थी, हंस रही थी बेखबर। उनको क्या मालूम क्या है आज का दिन। वाह वाह, एक क्या कदम ख्याल खड़ा है। और दूसरे पर वाह। खुशी खार। साथ सबके थी मगर सबसे जुदा, नरगिसी आंखें थी कुछ भीगी हुई। रूह की चोटों ने जैसे दिल को जख्मी कर दिया था। वो भी हंसना चाहती थी, खिलखिलाना चाहती थी, बहुत उम्दा भाई, बहुत। लेकिन सब कुछ खो गया था। जख्मी दिल और जख्मी रूह ने मुस्कुराहट छीन ली थी। उसके सर का ताज जो मजदूर था, शहर के ऊंचे प्लाजे की बहुत ऊंची सतह पर एक शिकस्ता टूटी फूटी लकड़ी की सीढ़ी पर खड़ा टाई ने चिपका रहा था कि अचानक सीढ़ी की बोसीदा लकड़ी चटकी और वो अपना तवाज़ुन खो के नीचे गिर गया। वो मर गया, उसका सब कुछ हो गया।
कशों की सुबह नाशाम है, दिल में एक जलता हुआ तूफान है। दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरमा बिंतुल खुर्शीद साहिबा से। बहुत अच्छी शायरा, बहुत अच्छी कैलीग्राफर, शुक्रगुजार। गुलबर्ग कॉलेज से बतौर प्रिंसिपल रिटायर हो चुकी हैं। दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरमा बिंतुल खुर्शीद साहिबा से कि वो अपना बहुत कलाम शुक्रिया आपकी तनुज, समातों की नजर करें। बहुत शुक्रिया तनुज। मैं इजाजत चाहती हूँ एक नज्म छोटी सी पेश करने के लिए इस दिन के हवाले से। एक साथ आए थे, एक सी मुसाफत थी, आज तेरे रस्तों में किस कदर चरागा है, आज मेरे रास्ते में किस कदर अंधेरा है, आज तेरी आंखों में मंजिलों की रौनक है, आज मैं थकी वाह, आज मैं थकी मांदी रास्ते में बैठी हूँ, क्या अजब ताल्लुक है, क्या अजीब दुनिया है, रोशनी के शहरों में बेचिराग कुटिया है, पत्थरों की कीमत है, जिंदगी है बेकीमत, आज तुमसे पूछूंगी वाह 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 वाह, आप क्या खरीदोगे, एक साथ आए थे एक क्या सी कहने, मुसाफिर। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वाह वाह। अगर इजाजत दे तो एक जी गजल और आ, सुनूं? जी जी इरशाद फरमाइए। मोहब्बत की अतात कर रही हूँ, मोहब्बत की अतात कर रही हूँ, दुखों का जहर पीकर मर रही हूँ, मैं किससे वाह, हार जाऊं किससे जीतूं, मैं किससे हार जाऊं किससे जीतूं, मैं अपने आप से ही लड़ रही हूँ। क्या तुम कहने, तुम्हारा भूल जाना इम्तहान है, तुम्हारा भूल जाना इम्तहान है, बहुत ही सख्त मेहनत कर रही हूँ। क्या कहने, क्या कहने। ये जरा उस्तादों वाला शेर है। तुम्हारा भूल जाना इम्तहान है, बहुत ही सख्त मेहनत कर रही हूँ, हजारों ख्वाहिशें दिल में मकी हैं, किसे मालूम किस पर मर रही हूँ, वाह, हजारों ख्वाहिशें दिल में मकी हैं, किसे मालूम किस पर मर रही हूँ, मैं खुद को खर्च करती जा रही, मैं खुद को खर्च खर्च करती करती जा जा रही रही हूँ। हूँ, तेरे दामन में खुशियां भर रही वाह हूँ। वाह वाह, मोहब्बत मोहब्बत जुर्म है मैं जानती हूँ, मोहब्बत जुर्म है मैं जानती हूँ, मगर ये जुर्म फिर भी कर रही हूँ, वाह मोहब्बत वाह, की अतात कर रही हूँ, मुकर्रर, मोहब्बत जुर्म है मैं जानती हूँ, मोहब्बत जुर्म है मैं जानती हूँ, मगर ये जुर्म फिर भी कर रही हूँ, मोहब्बत की अतात कर रही हूँ, दुखों का जहर पीकर मर रही। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब। बहुत शुक्रिया जी, हौसला अफजाई के लिए। ये थी मोहतरमा बिंतुल खुर्शीद साहिबा। हमारी अगली मेहमान खुसूसी हैं मोहतरमा शीरीन गुल राना साहिबा। ये शीरीन गुल तो हैं ही, साथ ही शीरीन सखुन भी हैं। शीरीन गुल राना 70 की दिहाई से लिख रही हैं। रोज़नामा नवाए वक्त, रोज़नामा मशरिक़, हफ्त रोज़ अखबार ख़वातीन, हफ्त रोज़ अखबार जहाँ, तालीम व तरबियत, पहचान और मोमिन में बाकायदगी से लिखती रही हैं। इनके 4 शेरी मजमूए शाया हो चुकी हैं। दावत सखुन दे रही हूँ मोहतरमा शीरीन गुल राना साहिबा को। मोहतरमा शीरीन गुल राना साहिबा। TLF के चैनल से तीनों साहिबा की फरमाइश पर मेहनत कशों के नाम एक शाम, उसके उन्वान पे मैंने एक नज़म लिखी है। आपकी समातों की नज़र करती हूँ, उम्मीद है पसंद आएगी। ये मिट्टी की मोहब्बत है कि बर्तन मैं बनाती हूँ,
یہ مٹی کی محبت ہے کہ برتن میں بناتی ہوں، کہ جب برتن بناتی ہوں تو رنگوں سے سجاتی ہوں، کہ جب برتن بناتی ہوں تو رنگوں سے سجاتی ہوں۔ کبھی یہ چاک چلتا ہے، کبھی یہ ہاتھ چلتا ہے، کبھی یہ چاک چلتا ہے، کبھی یہ ہاتھ چلتا ہے۔ میں اپنی کار سازی ہی زمانے کو دکھاتی ہوں، میں اپنی کار سازی ہی زمانے کو دکھاتی ہوں۔ اگرچہ مٹی کچی ہے مگر میرا یہ پیشہ ہے، اگرچہ مٹی کچی ہے مگر میرا یہ پیشہ ہے۔ بنا کر ہانڈیوں کولر میں پیسے بھی کماتی ہوں، بنا کر ہانڈیوں کولر میں پیسے بھی کماتی ہوں۔ کٹورا ہو کہ کجا ہو، کٹورا ہو کہ کجا ہو، یا چاٹی اور کنالی ہو، کٹورا ہو کہ کجا ہو یا چاٹی اور کنالی ہو۔ میری تقدیر میں فاقہ مگر ان کو کھلاتی ہوں، میری تقدیر میں فاقہ مگر ان کو کھلاتی ہوں۔ گھڑا میرا نکالے سر ملائے تال خوشیوں سے، گھڑا میرا نکالے سر ملائے تال خوشیوں سے۔ خوشی کی محفلیں آئیں گھڑا جا کے بجاتی ہوں، خوشی کی محفلیں آئیں گھڑا جا کے بجاتی ہوں۔ کہیں پانی نہ سم جائے، کہیں کچا گڑھا نہ ہو، کہیں پانی نہ سم جائے، کہیں کچا گڑھا نہ ہو۔ میں گاہک کے تقاضے پر گھڑا ٹن ٹن بجاتی ہوں، میں گاہک کے تقاضے پر گھڑا ٹن ٹن بجاتی ہوں۔ میرے بچے بھی مانگیں عید پر کپڑے نئے لیکن، میرے بچے بھی مانگے عید پر کپڑے نئے لیکن، میں لنڈے سے لیے کپڑوں سے ان کو ہی سجاتی ہوں، میں لنڈے سے لیے کپڑوں سے ان کو ہی سجاتی ہوں۔ میں اپنے واہ واہ، ذہن کی کیا خیال کچھ ہے، الجھنوں کی واہ۔ زیر و بم سن کر، میں اپنے ذہن کی کچھ الجھنوں کی زیر و بم سن کر، صراحی کے جو پیچ و خم ہے مشکل وہ بناتی ہوں، صراحی کے جو پیچ و خم ہے مشکل وہ بناتی ہوں۔ بہت سی خواہشیں بے نام ابھریں دل کی دھرتی پر، بہت سی خواہشیں بے نام ابھریں دل کی دھرتی پر، جھٹک کے اپنے یہ جذبے میں بھٹی میں جلاتی ہوں، جھٹک کے اپنے یہ جذبے میں بھٹی میں جلاتی ہوں۔ میں ایک فن کی امی ہوں اور ہوں کمہارن میں شیریں، میں ایک فن کی امی ہوں اور ہوں کمہارن میں شیریں۔ نہیں چھوٹا بڑا کوئی زمانے کو سکھاتی ہوں، نہیں چھوٹا بڑا کوئی زمانے کو سکھاتی ہوں۔ یہ مٹی کی محبت ہے کہ برتن میں بناتی ہوں، کہ جب برتن بناتی ہوں تو رنگوں سے سجاتی ہوں۔ بہت شکریہ، بہت نوازش۔ اب میں دعوت سخن دے رہی ہوں ہماری آج کی اگلی مہمان خصوصی محترمہ ڈاکٹر شہناز مزمل صاحبہ کو۔ شہناز پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں، بطور لائبریرین جاب بھی کرتی رہی ہیں، مختلف موضوعات پر 35 کتب ان کی شائع ہو چکی ہیں اور 15 آن لائن، گویا 50 کتب کی مصنفہ ہیں۔ ان پر 8 مقالے بھی لکھے جا چکے ہیں۔ 1987 میں ادب سرائے انٹرنیشنل کی بنیاد رکھی، جس کا سلسلہ اب تک جاری ہے۔ مختلف تنظیموں کی طرف سے مختلف اعزازات اور ایوارڈز بھی حاصل کر چکی ہیں۔ درخواست گزار ہوں ڈاکٹر شہناز مزمل صاحبہ سے کہ وہ اپنا کلام آپ کے گوش گزار کریں۔ محترمہ ڈاکٹر شہناز مزمل صاحبہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رزق حلال کمانے والے سب مزدور ہیں،
دل مزدور میں ایک حشر بپا رہتا ہے، دل مزدور میں ایک حشر بپا رہتا ہے، جلتا طوفان میں بہت مٹی عمدہ کا بھائی، بہت دیا عمدہ۔ رہتا ہے، جلتا طوفان میں مٹی کا دیا رہتا ہے، اس کی تضحیک نہ تحقیر کبھی تم کرنا، کعبہ دل میں نہاں اس کے خدا رہتا ہے، کعبہ دل میں نہاں اس کے خدا رہتا ہے، کوئی سمجھا ہی نہیں آج تک اس کی عظمت، دیدہ ور اس کی سلامی کو جھکا رہتا ہے، کوئی سمجھا ہی نہیں آج تک اس کی عظمت، دیدہ ور اس کی سلامی کو جھکا رہتا ہے، نہ ہو مزدور تو ویران رہے یہ دنیا، ایک ویرانے کو جنت یہ بنا دیتا ہے، میرے مولا تو سدا اس کی حفاظت کرنا، میرے مولا تو سدا اس کی حفاظت کرنا، لب پہ شہناز کے یہ حرف دعا رہتا ہے، لب پہ شہناز کے یہ حرف دعا رہتا ہے۔ واہ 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 واہ، بہت خوب۔ ہماری آج کی اگلی مہمان خصوصی ہیں معروف شاعرہ نورین طلعت عروبہ صاحبہ۔ شاعری کا فن انہیں ورثے میں ملا ہے۔ یہ ڈاکٹر اصفر حسین خان کی پوتی اور انوار فیروز کی صاحبزادی ہیں۔ طالب علمی کے دور سے ہی شہرت ان کے قدم چومنے لگی تھی۔ اس دوران انہوں نے نہ صرف 342 انعامات حاصل کر کے ایک ریکارڈ قائم کیا بلکہ اسی دور میں نامور گلوکاروں نے ان کی غزلیں بھی گائیں۔ یہ ریڈیو اور پی ٹی وی سے بھی بطور اسکرپٹ رائٹر، براڈ کاسٹر اور ہوسٹ کے وابستہ رہی ہیں۔ ان کے 4 نعتیہ شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں، اپنی 3 کتب پر صدارتی ایوارڈ بھی حاصل کر چکی ہیں اور اکٹھی 3 کتب پر ایوارڈز حاصل کرنے والی یہ پہلی خاتون ہیں۔ تو سنتے ہیں امریکہ سے محترمہ نورین طلعت عروبہ صاحبہ کو۔ نورین طلعت عروبہ۔ غزل کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر۔ چور معمور ہوئے شہر کی دربانی پر، رونا آ جاتا ہے اس طرز نگہبانی پر، شب کو نکلا ہی نہیں چاند واہ واہ، بہت دیر کیا تلک، خیال ہے! اس نے واہ! کیا دیکھ لیا تھا تیری پیشانی پر، جس سے امید لگائی تھی مسیحائی کی، مسکرایا ہے وہی میری بہت عمدہ پریشانی پر، بھائی، بہت عمدہ۔ آپ مشکل میں بہت شور مچاتے ہیں مگر ہم پریشان سے ہو جاتے ہیں آسانی پر، دونوں ایک جیسے ہیں کس پر میں کوئی شعر کہوں، قریۂ دل پہ کہ اس دشت کی ویرانی پر، لوگ مہنگائی کو روتے ہیں مگر حیرت ہے کچھ بھی کہتے نہیں انسان کی ارزانی پر، اب تو ہر وقت یہ دھڑکا سا لگا رہتا ہے کوئی محصول نہ لگ جائے غزل خوانی پر۔ واہ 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 واہ! معزز ناظرین، محنت کش کے نام ہماری شام کی صدارت فرما رہے ہیں میں باغی ہوں فیم ڈاکٹر خالد جاوید جان۔ ان کا شمار 70 کی دہائی کے اہم ترقی پسند شعراء میں ہوتا ہے۔ سہ لسانی شاعر ہیں، اردو، پنجابی اور انگلش پر یکساں دسترس رکھتے ہیں۔ میڈیکل ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی میں ایگزیکٹو پروڈیوسر بھی رہے۔ آج کل روزنامہ جنگ سے بطور کالم نگار منسلک ہیں۔ ان کی نظم میں باغی ہوں عالمگیر سطح پر مقبول ہوئی۔
اس نظم کا ترجمہ متعدد انٹرنیشنل لینگویجز میں کیا جا چکا ہے۔ یہ نظم دور ستم پر ایک زبردست مزاحمتی نظم تھی، جس کی پاداش میں انہوں نے اپنی ہڈیاں بھی توڑوائیں اور متعدد مقدمات کا سامنا بھی کیا۔ تاہم محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ ان کی بے حد قدردان تھیں۔ انہوں نے برملا 1985 میں بھٹو صاحب کی سالگرہ لندن اور 1986 میں مینار پاکستان کے تاریخی جلسے میں ان کی یہ نظم پڑھی، جس کا ذکر ان کی کتاب دختر مشرق میں بھی موجود ہے۔ میں باغی ہوں کی تقریب رونمائی میں بھی محترمہ بے نظیر بھٹو چیف گیسٹ تھیں۔ ان کی اس کتاب کے یہ انڈیا میں بھی تقریب رونمائی منعقد ہوئی۔ وہاں کی اس وقت کی وزیر خارجہ سشما سوراج نے اپنے منسٹری آفس میں اس کی تقریب رونمائی منعقد کرائی۔ یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ پر 16 قسطوں پر مشتمل ایک بہترین ڈاکومنٹری بھی بنا چکے ہیں۔ ان کی 5 شاعری کی کتب شائع ہو چکی ہیں۔ 10 کتب ان کی میڈیکل کے حوالے سے ہیں، جنہیں انہوں نے آسان زبان میں ٹرانسلیٹ کیا ہے۔ 4 کتب زیر اشاعت ہیں، جو یورپی شعراء کے کلام کی ٹرانسلیشن پر مشتمل ہیں۔ ڈاکٹر خالد جاوید جان اپنے پنجابی مجموعہ کلام ایک سلامت پر رائٹرز گلڈ ایوارڈ بھی حاصل کر چکے ہیں اور مسعود خدر پوش ایوارڈ بھی حاصل کر چکے ہیں۔ تو آئیے سنتے ہیں آج کے صدر محترم ڈاکٹر خالد جاوید جان صاحب کو۔ ڈاکٹر خالد جاوید جان صاحب۔ جی میڈم، بہت شکریہ، آپ نے مجھے اس مشاعرے کے لیے بلایا۔ ویسے تو یہ خواتین کا مشاعرہ ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ نے خواتین کے مشاعرے کی صدارت ایک جینٹ سے کروائی، آپ کا یہ بھی میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ تو محنت کشوں کے حوالے سے تو میں نے بہت کچھ لکھا ہے، میں چاند ایک گزارشات کرتا ہوں۔ یہ قطع ہے کہ کھانا کھاتے ہوئے تو بھوکوں کے بارے میں سوچیں، کھانا کھاتے ہوئے تو بھوکوں کے بارے میں سوچیں، جن کے حال پہ کوئی نہ رویا ان کی یاد میں رو لیں، فٹ پاتھوں پر سونے والوں کے اعزاز میں آؤ، بس ایک رات دسمبر کی ہم صحن میں جا کر سو لیں۔ اور ایک اور میری نظم ہے، یہ مزدوروں کے حوالے سے ہے، اس کا عنوان ہے گندے لوگ۔ عرض کیا ہے کہ گندے کپڑوں میں لپٹے محنت کشوں کی عظمت پکارتی ہے کہ اونچے محلوں میں رہنے والے نفیس لوگوں، یہ گندے ہاتھوں کی برکتیں ہیں، تمہارے محلوں میں زندگی ہے۔ یہ گندے ہاتھوں کی برکتیں ہیں، تمہارے محلوں میں زندگی ہے، انہی کی تاریکیوں کے صدقے تمہارے ایوا میں روشنی ہے۔ تمہارے عملوں کی مفلسی کو غریب لوگوں نے اپنی محنت کی دولتوں کا خراج بخشا، تمہارے عیبوں پہ خوبیوں کی حسین نقابیں یہ گندے لوگوں کے چیتڑوں کی نوازشیں ہیں، وہ جن کی بدبو سے گن کی خاطر تم اپنے چہرے حسین رومالوں سے ڈھانپتے ہو، انہی کے ڈھلکے ہوئے پسینے کی گندی بو سے تمہارے ایواں مہک رہے ہیں، تمہارے جسموں پہ ان کے چہرے چمک رہے ہیں۔ اے اونچے محلوں میں رہنے والے نفیس لوگوں، ابھی بھی میلے کچیلے کپڑوں میں لپٹے گندے غلیظ لوگوں کی عظمتوں کو سلام کرو۔ اگر انہوں نے تمہارے چہروں سے اپنی بخشی ہوئی نقابیں اتار دی تو یقین جانو کہ اپنی مکروہ بھدی صورت کی تاب تم بھی نہ لا سکو گے اور اپنے جسموں کی گندی بو میں
तुम एक पल भी न जी सकोगे ऐ ऊंचे महलों में रहने वाले नफीस लोगों। जी, ये उन बच्चों के नाम हैं जो पूरे क्रिकेट के ढेरों में से कागज़ चुनते हैं और इस नज़्म का उन्वान है गुमगश्ता तहरीर। जिनके अंदर जीवन अपनी रानाई में पलता है, जिनके अंदर जीवन अपनी रानाई में पलता है, ऊंचे ऊंचे महलों की उन दीवारों के साए में गंदे गंदे कचरा घर हैं, जिसमें कुत्ते और इंसान अपना अपना खाना ढूंढें, जैसे दोनों हों हैवान। वाह, जिनके क्या अंदर जीवन अपनी रानाई में पलता है, ऊंचे ऊंचे महलों की इन दीवारों के साए में गंदे गंदे कचरा घर हैं, जिनमें कुत्ते और इंसान अपना अपना खाना ढूंढें, जैसे दोनों हों मेहमान। गंदे कपड़ों उलझे भालों वाले छोटे छोटे बच्चे मैले मैले कागज के टुकड़ों को ऐसे हैं चुनते, जैसे इनमें कोई ऐसा कागज गुम है जिस पर इन सब की खुशबख्ती लिखी हुई है। जैसे इनमें कोई ऐसा कागज गुम है जिस पर इन सब की खुशबख्ती लिखी हुई है। सदियों से वाह, ये खोज क्या है जारी, कहने। जाने इनको कब ये गुमगश्ता तहरीर मिलेगी, जाने इनको कब ये गुमगश्ता तहरीर मिलेगी। और जैसा कि आपने मेरी तारफ में बताया, मैं बागी हूँ के हवाले से, तो आपकी फरमाइश पे मैं बागी हूँ। इस दौर के रस्म रवाजों से, उन तख्तों से, उन ताजों से जो जुल्म की कोख से जनते हैं, इंसानी खून से पलते हैं, जो नफरत की बुनियादें हैं वाह वाह, और खूनी खेत की खाते क्या हैं। कहने। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। और जो औरत को नचवाते हैं, बाजार की जिन्स बनाते हैं, फिर उसकी इस्मत के गम में तहरीकें भी चलवाते हैं, उन जालिम और बदकारों से, बाजार के उन मेहमारों से। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। वाह वाह, और वो जिनके होंठ की जुम्बश से, वो जिनकी आँख की लर्जिश से कानून बदलते रहते हैं और मुजरम पलते रहते हैं। वो जिनके होंठ की जुम्बश से, वो जिनकी आँख की लर्जिश से कानून बदलते रहते हैं और मुजरम पलते रहते हैं, उन चोरों के सरदारों से, इंसाफ के पहरेदारों से। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। और मजहब के जो व्यापारी हैं, वो सबसे बड़ी बीमारी है। मजहब के जो व्यापारी हैं, वो सबसे बड़ी बीमारी है। वो जिनके सिवा सब काफिर हैं, जो दीन का हर्फ आखिर हैं, उन झूठे और मक्कारों से, मजहब के ठेकेदारों से। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। बहुत और जो कौम के गम में रोते हैं और कौम की दौलत ढोते हैं, जो कौम के गम में रोते हैं और कौम की दौलत ढोते हैं, वो महलों में जो रहते हैं और बात गरीब की कहते हैं, उन धोखेबाज लुटेरों से, सरदारों और वडेरों से। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। और जहाँ सांसों पर ताजीरें हैं, जहाँ बिगड़ी हुई तकदीरें हैं, जातों के घोरक धंधे हैं, जहाँ नफरत के ये फंदे हैं, सोचों की ऐसी पस्ती से, इस जुल्म की गंदी बस्ती से। मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। और आखिरी बात है कि मेरे हाथ में हक का झंडा है, मेरे सर पे जुल्म का फंदा है।
मैं मरने से कब डरता हूँ, मैं मौत की खातिर जिंदा हूँ। बहुत मेरे खून का सूरज चमकेगा तो बच्चा बच्चा बोलेगा, मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ। जो चाहे मुझ पर जुल्म करो, जो चाहे मुझ पर जुल्म करो। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह वाह, बहुत वाह वाह वाह। वाह वाह। इसके साथ ही ये महफिल मुशायरा अपने अख्ताम को पहुँचती है। अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया, बहुत बहुत, बहुत अच्छा रहा। अल्लाह और हाफिज़। छोटी सी मुख्तसर अच्छी सी महफिल थी। खुदा हाफिज। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज।